السلام علیکم ویورز، میں ہوں آپ کا ہوسٹ حمزہ خان، آپ کے فیوریٹ یوٹیوب گیمنگ چینل گیم زون پر۔ میں لاتا ہوں آپ کے لیے بہت زیادہ گیمنگ ایکسپیرینس۔ آج میں لایا ہوں ڈیڈ ٹریگر 2، جو کہ میرے دوست نے فرمائش کی تھی کامنٹ میں۔ اس کا لیول 1 کھیل رہا ہوں۔ یہ دیکھیں، سٹارٹنگ میں میرے ہاتھ میں ایک ہیمر ہے، اس کے علاوہ میرے پاس کچھ نہیں ہے، میرے پاس کوئی گن نہیں ہے، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ اب میں نے گن پک اپ کی ہے، نیچے پڑی تھی تو انہوں نے مجھے گن کا آپشن دیا ہے۔ مجھے زومبیز کو کل کرنا ہے۔ گائز، اس گیم کی کوالٹی بہت اچھی ہے، بہت کمال کی کوالٹی ہے اس گیم کی۔ اور اس کے علاوہ آپ یہ گیم ایزیلی پلے سٹور سے جا کے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، گیم کو ڈاؤن لوڈ کرنے میں کوئی ڈیفیکلٹی نہیں ہوتی۔ سو گائز، میں گیم کھیل رہا ہوں، مجھے بہت مزہ آ رہا ہے اس گیم کو کھیلنے میں۔ ون سائڈ بہت اچھا ہے، اس کے علاوہ اس کا جو کنٹرول ہوتا ہے وہ بہت اچھا ہے۔ اس کے علاوہ گائز، آپ دیکھ سکتے ہیں زومبیز ایزیلی کل ہو رہے ہیں۔ اور گائز، میں کوشش کر رہا ہوں کہ ساتھ چلوں، فالو دا سروائیور۔ مجھے اوپر، جب بھی آپ گیم کھیلیں گے تو اوپر آپ کو ٹاس مل جاتا ہے، جو میں اس کے علاوہ انکلڈ کھیلتا ہوں نا، زومبیز اٹیک دا سٹی، تو اس میں بھی یہ آپ کو ورژن مل جاتا ہے کہ آپ کے اوپر لکھا ہوتا ہے ٹاپ پر، جی دیکھیے اوپر، ویٹنگ فار دا سروائیول ٹو اوپن دا گیٹ۔ سو نیچے زومبیز آ رہے ہیں، یہ دیکھیے گا، یہ اسکل بن کے آ جاتا ہے، اور اسکل جتنا ریڈ ہوتا جاتا ہے اس کا مطلب زومبی آپ کے اتنے ہی قریب آتے جا رہے ہیں۔ آپ نے بڑے احتیاط کے ساتھ یہ گیم کھیلنی ہے، اس کی یہ گیم بہت ڈیفیکلٹ ہے، کیونکہ پہلی ویو میں ہی، پہلے لیول میں ہی اس میں اتنے زومبیز آ رہے ہیں، تو آگے جا کے بہت زیادہ آئیں گے۔ پر اس میں شاٹ جو ہوتا ہے، شاٹ بہت اچھا ہوتا ہے، پسٹل کے تھرو اور گن کے تھرو بہت اچھا شاٹ کرتا ہے۔ سو گائز، ہم نے یہ ڈور اوپن کر لیا ہے، کنٹینیو بائی دا اسٹیئر سے چڑھنا ہے اوپر، اور یہ ہمارا مشن اسی ہی تک تھا۔ آئی ہوپ یو انجوائے ویڈیو، پلیز سبسکرائب مائی چینل۔ اگر آپ نے مجھے سبسکرائب نہیں کیا تو ڈو کمنٹ۔ سو گائز، اف یو لائک مائی ویڈیو پلیز ڈو کمنٹ ان دا کامنٹ سیکشن اینڈ ہٹ دا لائک بٹن، اینڈ آف کورس ڈونٹ فورگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل اینڈ ہٹ دا بیل آئیکن۔